أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله الطيبين الطاهرين الشرفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. برادران إيماني، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے، سلسلے مجالس ایمان کے عنوان سے اس مسئلے کے چند پہلو اور گوشے آپ کی خدمت میں بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، اور اسی سلسلے کے چند پوائنٹ آج آپ کی خدمت میں بیان کیے جائیں گے، جو کہ اپنے آٹھویں مرحلے میں داخل ہوئی ہے یہ گفتگو. ایمان اور اہل ایمان کے حوالے سے، اور یہ بات کی تعرف الاشیاء بازدادہا کے اصول کے تحت کہ ہر چیز اپنے ضد سے پہچانی جاتی ہے، جب ہم ایمان اور اہل ایمان کی خصوصیات صفات بیان کریں تو خود بخود اس کے ضد کفر اور اہل کفر یعنی کفار کی خصوصیات اور اس کی تعریف بھی خود بخود ہی آئے گی. ایمان کے فوائد آپ کی خدمت میں بیان ہو رہے تھے، اور فوائد ایمان میں سے ایک مہم ترین نقطہ جو قابل ذکر ہے ایمان کے باب میں، یہ ہے کہ ایمان انسانی زندگی کو معنی بخشتا ہے. ایمان انسان کی زندگی کو ہدف مند بناتا ہے، ہدف دیتا ہے، بامقصد بناتا ہے. توجہ فرمائے گا، پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان صاحب عقل و شعور و خرد ہونے کے ناطے اور اپنی زندگی میں انسان کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام بھی بغیر کسی ہدف اور مقصد کے انجام نہیں دیتا ہے، اور جو ایسا کرے تو اس سے یعنی صاحبان عقل کے، صاحبان فہم کے مرتبے سے گرایا جاتا ہے. یعنی باشعور انسان، عقل مند انسان بے ہدف کام انجام نہیں دے سکتا ہے. ہر عقل مند انسان کے تمام ایکٹیویٹیز اور کاموں میں کوئی نہ کوئی ہدف ہمیں نظر آئے گا، اور یہ ہدف ہی در حقیقت اس کو اس کام کے انجام دہی کی طرف مائل کرتا ہے، رغبت دلاتا ہے.
سادہ سمپل بنا کے اس مسئلے کو اگر چھیڑا جائے, گفتگو کی جائے, تو یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں کوئی کام بغیر ہدف کے, بغیر مقصد کے انجام نہیں دے سکتا ہے. تو آیا خود زندگی کا عمل بے ہدف ہو سکتا ہے؟ آیا زندگی صرف جینے ہی کا نام ہے؟ اگر ایسا ہو تو بہت سارے حیوانات ہمارے ساتھ شریک ہیں اس کام میں. مقصد زندگی کیا ہونا چاہیے؟ تو ایمان ہمیں گائیڈ لائن دیتا ہے, ہماری رہنمائی کرتا ہے, اے انسان یہ جو دنیا کی چھوٹی موٹی چیزیں اپنا ہدف اور غرض مقصد بنا رکھا ہے, یہ تمہاری زندگی کا ہدف نہیں ہو سکتے ہیں. چونکہ مقصد ہمیشہ ایک عالی اور بلند مرتبہ کوئی چیز ہوتی ہے. انسان کی زندگی ہر انسان کے لیے اور سب سے قیمتی چیز ہے, اور زندگی سے پست مرتبہ رکھنے والی چیزیں زندگی کا ہدف نہیں بن سکتی ہیں, ان کو زندگی کا مقصد قرار نہیں دیا جا سکتا ہے. لہٰذا انسانی زندگی کا مقصد ایک ایسی چیز ہو جو خود اس زندگی سے بھی زیادہ اہمیت اور مرتبہ رکھتی ہو, ایسی کوئی چیز مقصد ہو سکتی ہے. یہ عقل کا فیصلہ ہے, عقل انسانی اسی بات کی تائید کرتی ہے. اور ہم ہر اس انسان کو جو اپنی کوشش اور اپنی سرمایہ گزاری, جو انویسٹمنٹ کرتا ہے, جو بھی کام کرتا ہے, تجارت کرتا ہے, بزنس کرتا ہے, علم حاصل سیکھتا ہے, علم حاصل کرتا ہے, تو ہمیشہ پست چیز اعلیٰ چیز کے لیے انسان قربان کرتا ہے. تو زندگی کا مقصد زندگی سے برتر کوئی چیز ہونی چاہیے. اسی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے یہی بات کی ہے شاعر مشرق علامہ اقبال, فرماتے ہیں, برتر از اندیشے سود و زیاں ہے زندگی, ہے کبھی جاں اور کبھی تسلیم جاں ہے زندگی. یہ جو ہم دنیا کے چھوٹے موٹے مقاصد میں زندگی کو کھپا رہے ہیں, زندگی کو گزار رہے ہیں, تو اے انسان آپ یہ کوشش کریں کہ اس بات کو سمجھیں, زندگی کا مقصد صرف دنیا نہیں ہے. برتر از اندیشے سود و زیاں ہے, نفع و نقصان سے بالاتر ایک چیز ہدف ہے جس کے حصول کے لیے انسان اپنی زندگی میں تگ و دو کرتا ہے, اور اس مقصد اعلیٰ کے طلب اور تڑپ میں جو زندگی گزارتا ہے وہ بامانہ زندگی ہوتی ہے. وہ انسان پھر عقل کے لحاظ سے اپنی زندگی سے اکتا نہیں جاتا ہے, تھکتا نہیں ہے. لیکن اگر اپنے سے پستر چیزوں کو مقصد حیات قرار دیں تو انسان چونکہ عقل رکھتا ہے, عقل جیسے ہی اس کمتر چیز کی فرمائے گی اور پستی کا ادراک کر لیتی ہے, انسان پھر تھک جاتا ہے. پھر زندگی میں بے معنی اور زندگی کے بے مقصد ہونے کا احساس انسان کو اندر ہی اندر سے اس کو پریشان کرتا ہے. اس کو انسان کو ذہنی طور پہ, عقلی طور پہ جب جواب نہیں مل رہا ہوتا ہے کہ میں کیوں زندگی کر رہا ہوں, مقصد کیا ہونا چاہیے, تو مقصد حیات جس کے علم میں نہ ہو تو وہ اپنی نگاہوں میں زندگی کو بے مقصد جب سمجھتا ہے تو پھر آ کے انسان جو ہے بہت
اپنی حقارت اور پستی کا احساس کر رہا ہوتا ہے اور نتیجے میں خودکشی کی طرف بھی مائل ہوتے ہیں. جب زندگی کے لیے کوئی جینے کا جواز نہیں ملے انسان کو, ایک برتر دلیل نہ ملے انسان کو کہ میں کیوں جی رہا ہوں اور کیوں جیوں, تو ظاہر سی بات ہے انسان کی زندگی اس مقصدیت کے مفہوم کو جب کھو بیٹھتی ہے تو پھر لاابالی اور زندگی کا لہو و لعب ہونا اور بے فائدہ ہونے کے کا تصور انسان کے ذہن میں ابھرتا ہے. اسی لیے ایمان کے فوائد میں سے ایک یہ ہے کہ ایمان انسان کو مقصد, انسانی زندگی کو با مقصد بناتا ہے. ایمان کے فوائد میں قرآن میں ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ مومنین کی جانوں کو خریدتا ہے, یعنی ایماندار مومن کی زندگی اتنی باقیمت ہے اللہ کی نگاہ میں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم بأن لهم الجنة, بے شک اللہ خریدتے ہیں مومنین سے ان کی جانوں کو, کس چیز کے مقابلے میں؟ خرید اور لین دین میں کوئی چیز دی جاتی ہے اور کچھ لیا جاتا ہے, تو اللہ فرماتے ہیں بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ, کہ یہ لین دین جو مومن اور خدا کے درمیان ہے یہ مرد انسان مومن اپنی جان بیچ رہا ہوتا ہے اور خدا خریدار ہے مومن کی جان کا. اور پھر خدا فرماتے ہیں بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ, کہ اس کے بدلے میں ہم جنت کر عنایت فرما کرتے ہیں, انسان کو جنت جیسی نعمت سے نوازتے ہیں. اسی لیے مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا فرمان ہے, اے انسان تیری زندگی کی قیمت کم سے کم ترین قیمت جنت ہے, اس سے کم تر کسی چیز پر راضی مت ہونا. تو مومن سے جان خریدتا ہے اللہ اور جنت بأن لهم الجنة, ان کو بدلے میں جنت عطا کر لیتے ہیں. مومن کی جان کی کم ترین قیمت جنت ہے اللہ کی نظر میں اور امیر المومنین کی نظر میں. مومنین کی جان کی قیمت جنت ہے تو امیر المومنین اور کل ایمان کے حامل علی بن ابی طالب علیہ السلام جب ہجرت کی رات اپنے نفس اور اپنے جان کو بیچ کے جب سوئے, ومن الناس من یشری, لوگوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے نفوس کو بیچتے ہیں نفس, اور بدلے میں کیا مل, کس چیز کے بدلے میں بیچتے ہیں؟ اللہ کو بیچتے ہیں اور اللہ خریدار ہے. ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ, یہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی مشیت اور رضا کو خرید لیتے ہیں, اللہ کی خوشنودی کو خرید لیتے ہیں. توجہ فرمائے گا, جب انسان مومن ہو تو اللہ اس کی جان کا خریدار بنتا ہے اور بدلے میں جنت عطا کرتا ہے. لیکن جب امیر المومنین کل ایمان بستر رسول میں فداکاری اور قربانی دے کے سوئے اپنی جان بیچ کے, تو اللہ فرماتے ہیں ابتغاء مرضات اللہ, یہ پھر اللہ کی مرضی خرید لیتا ہے اور اللہ کی خوشنودی کا خریدار ہوتا ہے امیر المومنین. یہی وجہ ہے مومن جان بیچ کے جنت کا حقدار ٹھہرتا ہے, اور امیر المومنین جب جان بیچ کر سوتا ہے آیت کی روشنی میں, تو پھر جنت کا اور جہنم کا قسیم ٹھہرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ شافی کا یہ شعر, علی حبہ جنہ
قسيم النار والجنة وصي المصطفى حقا امام الانس والجنة. علی یہ وہ ہستی ہیں, علی کی ذات کی محبت, علی سے محبت, علی حبہ جنہ, علی کی محبت سپر ہے, ڈال ہے ہر برائی کے مقابلے میں, ہر گمراہی کے مقابلے میں, ہر انحراف کے مقابلے میں, ہر ضلالت کے مقابلے میں. علی کی محبت انسان کو کل ایمان کی محبت ایمان کی طرف لے آتی ہے. علی کی زندگی کا ہر ہر لمحہ, ہر ہر پل, ہر ہر لحظہ انسان کے ایمان کو بلند کرتا ہے. انسان کا ایمان تازہ ہوتا ہے جب علی کی زندگی کو اپنے لیے مشعل راہ قرار دیتا ہے انسان. تو تب علی حبہ جنہ, علی کی محبت ڈال ہے, سپر ہے, ہر خطرے سے انسان کو محفوظ کرتی ہے. قسیم النار والجنہ, اور علی ہی جنت و جہنم کے تقسیم کرنے والے ہیں. وصی المصطفیٰ حقا, اور آخری نبی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانشین برحق ہیں علی, امام الانس والجنہ. جیسے نبوت کا سلسلہ ختم ہوا غدیر کے اعلان کے بعد, پھر امامت کا سلسلہ شروع ہوا, تو یہ علی امام الانس والجنہ, تمام انسانوں کے اور تمام جنوں کے امام ہیں, راہبر ہیں, راہنما ہیں. ان سب پر حاکمیت ہے, ان سب پر علی کی راہنمائی کی روشنی میں اللہ کی رحمتیں, برکتیں, نعمتیں پوری مخلوقات تک پہنچتی ہیں. تو ملاحظہ فرمایا برادران ایمانی, کہ اگر مومن ایمان کے اس درجے پہ ہو جہاں اللہ اس کی جان کا خریدار بنے, تو اس کے بدلے میں جنت عنایت فرماتا ہے. اور دوسری آیت میں ارشاد ہوتا ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنی جانوں کو بیچ کے اللہ کی مرضی کو خرید لیتے ہیں, اللہ کی خوشنودی کے خریدار ہیں. تو یہ خوشنودی خریدنے کے بعد یہ ان کے اختیار میں ہیں, اللہ ان کے اختیار میں دیتا ہے کہ یہ جنت اور جہنم کو تقسیم کریں, اہل جنت اہل ایمان کو ان کا حق دیں, ان کے درجات پر فائز کریں, اور اہل کفر اہل نفاق اور باطل پرستوں کو اور حق اور امامت سے گمراہ لوگوں کو پھر دوزخ اور جہنم میں ان کے جو ہے ٹھکانے پہ بھیج دیں. یہ اہل ایمان چونکہ ان کا امام کل ایمان کا حامل ہے, تمام اچھی صفات کے حامل ہوتے ہیں, اور اہل کفر اور اہل نفاق تمام برائیوں اور خرابیوں کا سرچشمہ ہوتے ہیں. لہذا ایمان کے فوائد میں سے ایک یہ ہے کہ انسان ایمان کے راستے میں سفر کر کے خود کو اس لائق بناتا ہے کہ اللہ کی نگاہ کرم اس پر ٹھہرتی ہے, اور اللہ اس کی جان کا خریدار بن جاتا ہے. اور کیا کہنا کہ انسان اللہ کی نگاہ میں ایک چیز ایسی قیمتی ٹھہری کہ اللہ اس کا خریدار بن جاتا ہے. بس عزیزان گرامی, یہ تب ہوگا جب ہم اپنی زندگی میں ایمان کو اپنا مقصد قرار دیں, اللہ کی خوشنودی کو اپنے زندگی کا ہدف اور مقصد قرار دیں, اللہ کی اطاعت اور فرمان برداری کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا ہدف قرار دیں. لیکن اگر اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی فرمان برداری اور اللہ کی اطاعت کو چھوڑ کر
انسان نفس امارہ کا جو ہے فرمان بردار بنے اور اپنے خواہشات کی پیروی کرے اور غیب کی آواز کو نہ سنیں اپنے دل میں اور الہام کی آواز کو نہ سنیں اور رحمان کی آواز کو لبیک نہ کہیں. شیطان کے جو ہے جو دل میں شیطان کی طرف سے جو القاعات ہوتے ہیں ان کو کان دھرے, ان کو سنیں اور اس کی تعمیل کرے, تو یہ پھر دائرہ ایمان سے نکل کر دائرہ کفر میں داخل ہوتا ہے. اور دائرہ ایمان والوں کو اللہ پسند کرتا ہے اور اپنی رحمتیں, برکتیں, نعمتیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ اپنے تمام نعمتوں برکتوں کو ان پر جاری و ساری فرماتے ہیں. پس ایمان کے فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی بامقصد ہوتی ہے, بامعنی ہوتی ہے. جب انسان کی زندگی اللہ کی رضا اور خوشنودی کو اپنا مقصد اعلیٰ یعنی سب سے بڑا مقصد جب قرار دیتا ہے انسان, تو اس راستے میں جو چھوٹی چھوٹی تکلیفیں, مشقتیں اور مشکلات اور مصائب سے سامنا پڑتا ہے, واسطہ پڑتا ہے زندگی میں, تو انسان ان کو خندہ پیشانی سے عبور کرتا ہے, ان سے گزرتا ہے, ان کا استقبال کرتا ہے, کیونکہ اللہ کی رضا تک پہنچنے کے مختلف آزمائشیں اللہ کی طرف سے بندہ مومن کی آزمائشیں اللہ فرماتے ہیں. تو انسان زندگی کی مشکلات میں, زندگی کے مصائب اور آلام میں انسان ٹوٹ کر نہیں بکھرتا, بلکہ اس کا ایمان میں اور اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اس کے یقین میں اضافہ ہوتا ہے, اور نتیجے میں اس کے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے, اس کا اطمینان بڑھ جاتا ہے زندگی میں. اور جس کا یقین اور اعتماد اور اطمینان اپنے رب پر بڑھے, تو ایسی زندگی جو ہے ایمان کی زندگی ہے, اور یہ ایمان کی زندگی کا ہی اللہ خریدار ہیں. اور جنت کی بشارت اللہ نے مومن کو دی ہے دنیا میں, اور اہل ایمان ایمان کے سائے میں اپنی زندگی کے بے مقصد ہونے کا یا اپنی زندگی کے لہو لعب ہونے کا احساس نہیں رکھتا ہے. مومن کی زندگی اب کی ارزش اور قیمت ہے, اور انسان اپنی زندگی کو, انسان مومن اپنی زندگی کو جب باہدف بنا لیتا ہے اور اس مقصد پہ قدم رکھتا ہے, تو انسان گویا اپنے سب سے بڑے اعلیٰ مقصد کی طرف آگے بڑھ رہا ہوتا ہے. زندگی پھر اس کی نگاہ میں بے معنی نہیں ہے, زندگی پھر ایک طرح کے حالت کا تکرار نہیں ہے کہ ہر روز وہیں ایک حالت جس میں اکتاہٹ کا احساس کرے انسان. انسان جب اپنے ایمان میں اور اپنے اعمال صالحہ جس سے اللہ کی رضا حاصل ہو اس مقصد کے لیے شب و روز گزارتا ہے, تو کوئی دن اس کو تھکانے والا نہیں ہے, کوئی دن زندگی کا بے مقصد نہیں ہے. وہ اپنے ایک اعلیٰ مقصد کی طرف ہر لمحہ آگے بڑھ رہا ہوتا ہے. تو انسان کی زندگی بے مقصدیت کے عذاب سے نکل جاتی ہے, اور بے مقصدیت کا عذاب دیکھ لیجئے گا. آپ اپنی زندگی میں ایک گھنٹہ ایسا تجربہ کیجئے گا جس میں کوئی مقصد کا کام انسان نہ کر پائے, اور ایک بے چینی سی ہو جاتی ہے, انسان بے قراری کی ایک حالت ہوتی ہے کہ جس میں انسان ایک گھنٹہ بغیر کسی مقصد کے گزارنا پڑے انسان کو.
تو جب پوری زندگی شروع سے آخر تک جس کے زندگی میں کوئی مقصد نہ ہو, تو کوئی ہدف نہ ہو سامنے, تو انسان اپنی زندگی کی معنی کو محسوس نہیں کر پاتا ہے. اور انسان کی زندگی جب بے معنی سی ہو جاتی ہے تو وہ اپنی زندگی سے لطف کا احساس نہیں کرتا ہے. عزیزان گرامی, یہی وجہ تھی کہ کربلا والوں نے جب اللہ کی رضا اور خوشنودی کو سامنے رکھا تو سب سے بڑے مصائب اور مشکلات سے گزرنے کے باوجود بھی ذرہ بر اپنی زندگی میں بے ہدفی کا اور زندگی کے ضیاع اور گاٹھے اور خسارے کا احساس نہیں کیا. تاریخ طبری میں, مصائب سے پہلے یہ عرض کروں, تاریخ طبری میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ صبح عاشور سے عصر عاشور تک امام عالی مقام علیہ السلام نے اپنے اصحاب, اپنے عزیز و اقارب, اپنی اولاد, بنی ہاشم کے نوجوان اور جوان ایک ایک کر کے اللہ کی راہ میں قربان کیا. آخر میں تن و تنہا رہ گئے اور خود دشمن کے مقابلے میں, دشمن دین, دشمن خدا, دشمن انسانیت اور انسانی حقوق کے دشمن کے سامنے انسانی حقوق کی آواز بلند کرتے ہوئے جب تن و تنہا دشمن کے میدان جنگ میں, میدان کارزار میں جب آگے بڑھ رہے تھے, تو طبری کے, تاریخ طبری کے الفاظ یہ ہیں کہ دیکھنے والوں کی حیرت کی انتہا نہیں رہتی تھی جب امام حسین کے چہرے کی طرف دیکھتے تھے, تو ذرہ بر کسی خوف, کسی بے چینی, کسی پریشانی کے آثار امام کے چہرے پر محسوس نہیں ہوتے تھے. اور مولا کا چہرہ ایسے نورانی اور اس طرح ٹمٹما رہا ہے, منور ہو رہا ہے, کہ دیکھنے والے احساس نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ وہی حسین ہے جس نے صبح سے عصر تک اپنے عزیزوں کے, اپنے دل بندوں کے, اپنے لخت جگروں کے, اپنے عزیز دوستوں اور اصحاب کے ایک ایک کر کے جنازے اٹھائے ہوں. اور یہ وہی حسین ہو سکتے ہیں کہ جس کو احساس ہے کہ ان کی شہادت کے بعد سیدانیوں کے ساتھ اس وحشی اور ظالم و جاور و فاسق و فاجر اشقیا کی طرف سے کن مصائب کا سامنا کرنا پڑے گا, یہ سب امام حسین علیہ السلام. لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ سارے کام امام کے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حصول اور اللہ کی مشیت کو تحقق دینا ہے اور اس کو حقیقت میں تبدیل کرنا ہے, اور یہ قربانی امام حسین اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں, تو یہ مشقتیں, تکلیفیں مولا حسین کو آسان گزری, ان کا تحمل مولا حسین کے لیے, مولا حسین کے لیے یعنی ان کی زندگی میں سب سے بڑی تکلیفیں, ایسے عبور کرتے ہیں, ایسے آگے بڑھتے ہیں ان مشکلات اور ان تکلیفوں سے کہ دیکھنے والوں کی عقل دنگ رہ جاتی ہے اور حیرت کی انتہا نہیں رہتی ہے امام کے اطمینان اور امام کے سکون کو جب چہرے انور پر دیکھتے ہیں. بس یہ ایک باہدف زندگی کا نتیجہ ہے
کہ انسان کی زندگی ایمان کے سائے میں ہدف مند ہوتی ہے، بامقصد ہوتی ہے۔ انسان جب یہ احساس کر رہا ہوتا ہے کہ میں اس دنیا میں بغیر ہدف کے ایسے ہی نہیں آیا ہوں، بلکہ ایک بڑے اور بہترین ہدف کی جستجو میری زندگی کا نصب العین ہے، میری زندگی کا منشور ہے، تو انسان اپنی زندگی کو زیادہ بابرکت بناتا ہے، زندگی میں زیادہ سے زیادہ بہتر اور اچھے کاموں کی طرف توجہ دیتا ہے۔ لیکن جو انسانی زندگی کو بے مقصد سمجھتا ہے، اس کی زندگی میں لہو و لعب اور فضولیات کی ایک ایسی فہرست اس کے پاس ہوگی کہ چونکہ وہ اصل زندگی کو ہی بے مقصد سمجھتا ہے، تو زندگی میں کوئی با مقصد کام انجام دینا اس کے لیے آسان نہیں ہوتا ہے۔ بس عزیزو، ایمان کے فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی کو با مقصد بنا لیتا ہے، اور وہ مقصد بھی کوئی عام مقصد نہیں ہے، وہ اللہ کی تعلیمات اور دین کی روشنی میں اللہ کی خوشنودی کا حصول ہے۔ اور جب انسان اللہ کی خوشنودی کے لیے زندگی گزارتا ہے، تو پھر اللہ بھی اس کی رضا کا لحاظ رکھتا ہے، اللہ بھی اس کی خوشنودی کا پاس رکھتا ہے، اور اس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ پھر بے معنی نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے یہی وجہ ہے سیدہ سلام اللہ علیہا نے فرما دیا، بچوں کل کپڑے آئیں گے آپ کے، جنت درزی لے کے آنا ہے، تو جنت سے رضوان حسنین علیہ السلام کے کپڑے لے آئے۔ اور جب کل ایمان نے کہہ دیا، واقعہ ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے مومن کی صفات بیان فرماتے ہوئے فرمایا کہ مومن اگر سچے دل سے اور گڑگڑا کے دعا کریں اور کہیں دیوار کو سونے کی ہو جا، تو دیوار سونے کی ہو جائے، سننے والے کی نگاہ دیوار کی طرف اٹھی تو دیکھا دیوار سونے کی ہو گئی ہے، تو سننے والے نے کہا یا امیر المومنین، آپ نے تو دیوار کو حکم نہیں دیا تھا کہ سونے کی ہو جا، آپ نے فرمایا تھا مومن اگر حکم دے دیوار کو کہ سونے کی ہو جائے تو وہ سونے کی ہوگی، تو وہ آپ کے یہ بغیر حکم کے دیوار سونے میں تبدیل ہوئی۔ تو مولا نے فرمایا میں مومن کی صفات بیان کر رہا ہوں، امیر المومنین کی صفات نہیں بیان کر رہا ہوں۔ امیر المومنین کو حکم دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہ صرف ارادہ بھی کر لیتا ہے، تو چونکہ اس کا ارادہ اللہ کا ارادہ ہے، اس کا اشارہ اللہ کا اشارہ ہے، وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، یہ وہی کچھ چاہتے ہیں جو اللہ چاہتا ہے، ان کی مشیت اللہ کی مشیت ہے، ان کی رضا اللہ کی رضا ہے، ان کی خوشنودی اللہ کی خوشنودی ہے۔ اور یہی وجہ ہے پیغمبر گرامی نے فرمایا کہ من اغضب فاطمہ فقط اغضبنی، جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا، ناراحت کیا، اس نے گویا مجھے غضبناک کیا، اور جس نے مجھے غضبناک کیا ومن اغضبنی فقط اغضب اللہ، جس نے مجھے غضبناک کیا، جس نے مجھے ناراحت کیا، جس نے مجھے جو ہے تکلیف پہنچائی گویا، تو اس نے گویا اللہ کو غضبناک کیا، اللہ کو ناراض کیا، اللہ کو ناراحت کیا۔ یعنی کائنات میں اللہ کی برگزیدہ ہستیوں کا یہ عالم ہے
کہ وہ ایمان کے اس مرحلے پر فائز ہیں کہ جہاں ان کا اشارہ ان کی رضا اللہ کی رضا ہے، ان کی خوشنودی اللہ کی خوشنودی ہے، ان کی مشیت اللہ کی مشیت ہے۔ بس عزیزو، اللہ کی مشیت تھی جب کربلا کی طرف آ رہے تھے، روانہ ہوئے تھے ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، تو بہت سارے مشورہ دینے والوں نے کہا حسین یزید سے مقابلہ ہے آپ کا، تو یہ 1.5-2 مہینے کا بچہ اور یہ خواتین کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ تو مولا نے فرمایا اللہ کی مشیت ہے، ان اللہ شاء ان یراہن سبایا، یہ اللہ نے چاہا ہے کہ حق تک انسانوں تک پہنچانے کے لیے میرے اہل حرم جو ہے اسیر دیکھنا چاہتا ہے اللہ، تاکہ ان کی اسارت کے نتیجے میں اسلام کی حقانیت، اللہ کی طرف رغبت، ایمان کی طرف توجہ اور ان کی برکات قیامت تک ان قربانیوں کے صدقے میں جاری و سارے رہیں گے۔ دو جملے مصائب کے ابو الفضل العباس علیہ السلام کے، عباس فوج حسینی میں وہ مقام رکھتے ہیں کہ جہاں دشمن عباس کا سوچ کے ان کی جو ہے ان کا خوف، روب اور دبدبہ ایسا طاری ہوتا تھا کہ دشمن کی ٹانگیں کانپتی تھی جب عباس کا نام آ، یہی وجہ ہے امان نامہ بھیجا گیا حضرت عباس کو، جس کو مولا نے ٹھکرا دیا حضرت عباس نے، لعنت ہو تم پر کہ فرزند رسول زہرا کا بیٹا تو شہید ہو، اس کے قتل کے در پہ ہوں اور مجھے امان نامہ بھیجتے ہو۔ یہ عباس کی غیرت تھی، یہ عباس کی شجاعت تھی۔ عباس سے کیوں ڈرتے تھے؟ سب کو پتا تھا عباس کس کا نام ہے، عباس کی ہلکی جھلک کوفہ میں دیکھ لیا تھا ابن زیاد نے، جب مسلم ابن عقیل سے واسطہ پڑا تھا، صبح سے دوپہر تک مسلسل فوج مانگتا رہا ایک تن و تنہا مسلم ابن عقیل سے مقابلے کے لیے، اور جب اب پتا تھا عباس شیر حیدر کرار علی کا بیٹا، پھر اس کا کیا عالم ہوگا، یہ 30,000 کے لشکر عباس کے سامنے ایسی حیثیت ہیں جیسے کسی شہباز کے سامنے چڑیے اور حشرات کی طرح ایک ایک کر کے عباس ان کو کھا جاتا اگر حسین اجازت دیتے۔ جب 1.5 لاکھ کا لشکر کوفہ میں مسلم ابن عقیل کے مقابلے کے لیے تن و تنہا کافی نہیں ہوتا ہے، تو یہ 30,000 کا لشکر ایک روایت کے مطابق، بس عزیزو عباس صبح سے بے چین ہے، صبح عاشور سے ایک ایک لاشا آ رہا ہے عزیزوں کا، اصحاب کا، حتیٰ بعض روایات کے مطابق بنی ہاشم کے بہت سارے لاشے آ رہے ہیں، عباس بے چین ہے، اجازت نہیں مل رہی، جب بھی جاتے ہیں آقا کے پاس اللہ کا فرماتے ہیں عباس تو میرے فوج کا لشکر، میرے لشکر کا سپہ سالار ہے، تو میرے فوج کا علمدار ہے۔ عباس علیہ السلام فرماتے ہیں آقا وہ فوج کہاں، وہ لشکر کہاں جس کا میں سپہ سالار ہوں، اب تو قربانی کی اجازت دے دیجئے۔ جب عباس مایوس ہوئے تو ایک دفعہ دیکھا سکینہ بچوں کو اکٹھا کر رہی ہیں، ارے بچوں بہت پیاسے ہو نا، ایک امید ہے، میرا چاچا عباس پانی لا سکتا ہے نہر فرات سے، ان سارے دشمنوں کو تحقیق کر سکتا ہے اور خیموں تک پانی پہنچا سکتا ہے۔ سکینہ نے بچوں کو دلاسا دیا، مشک ہاتھ میں لیے حضرت عباس کی طرف آئے، فوراً عباس نے سکینہ کو گود میں لیا، حسین کے خیمے میں آئے، کہا آقا اب تو اجازت دیجئے۔ مولا نے فرمایا عباس میں سمجھ گیا سکینہ کی سفارش لے کے آئے ہو۔ عباس نکلے، سکینہ سے حسین نے کہا سکینہ اب تو اپنے چاچا کو اجازت دے رہی ہو، لیکن کچھ لمحات بعد بہت پچھتا ہو گئی، شیر خدا کا بیٹا مشکیزہ لیے
فوج اشکیا کے لاکھوں ہزاروں تعداد کو چیر کر نہر فرات تک پہنچے، اور فرات پر جب نظر دوڑائی عباس نے اپنے دونوں ہاتھ کے چلو میں پانی بھرا، اور جب میرے خیال میں جب عباس نے اپنے چلو بھرے پانی پر جب نگاہ پڑی ہوگی تو اس پر سکینہ کے خوش گھونٹ کی تصویر نظر آئی۔ عباس نے فرات کے پانی کو دوبارہ نہر فرات میں پھینک دیا۔ مشکیزہ برا، ارے عباس کا علم بلند ہے، جیسے نہر فرات سے عباس علم بلند کر کے خیموں کی طرف نکلے، فوج اشکیا نے چاروں طرف سے عباس علیہ السلام کا محاصرہ کیا، اور آواز آئی شمر ملون کی طرف سے اور عمر سعد کی طرف سے، کہا اے فوجو، اے لشکر، کہیں عباس کا مشکیزہ خیموں تک نہ پہنچے۔ یہ سننا تھا تیروں اور تلواروں اور نیزوں کی بارش ہوئی چاروں طرف سے۔ ایک وقت آیا زی سکینہ بچوں کو اکٹھا کر کے عباس کے علم پر نگاہ رکھی ہوئی ہے۔ جب واپس آئے تھے نہر سے، نہر فرات سے، تو سکینہ خوش ہوئی اور بچوں سے کہہ رہی تھی، میرے چاچا مشکیز اب میں بھر کے نہر فرات سے خیموں کی طرف روانہ ہوئے۔ لیکن عزادارو، ایک شکی نے ایک دفعہ دیکھا سکینہ جو ہے خیموں کے دروازے پہ اور مشکیزہ پہنچنے والا ہے، تو حضرت عباس کے بائیں بازو پہ ایسا حملہ کیا، عباس کا بازو سرزمین کربلا میں گرا۔ عباس نے مشک کو اپنے بائیں بازوں پہ لیا، سکینہ نے دیکھا عباس کا علم ٹیڑھا ہو رہا ہے۔ بچوں سے کہا، بچوں دعا کرے میرے چاچا کا علم تھوڑا ٹیڑھا ہو رہا ہے۔ عزیزو، عزاداران امام مظلوم، ایک وقت ایسا آیا عباس کے بائیں بازوں پر بھی دشمن حملہ آور ہوئے، ایسا تیر لگا کہ مشکیزہ زبان سے پکڑ لی، اور ایک وقت آیا عباس نے اپنے علم اور مشکیزہ کو اپنی زبان سے پکڑے آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایک شکینے گرز عباس کے سر مبارک پہ مارا، اور عباس کا عالم سرزمین کربلا میں گرا۔ سکینہ کی نگاہ عباس کے علم پہ تھی۔ ایک دفعہ سکینہ کے چہرے سے مایوسی ظاہر ہوئی، اور میرے چاچا کا عالم سرزمین کربلا پہ گرا۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایمن کلم ینکلبون۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ بحق محمد وآلہ الطاہرین۔